आया नंबर 81। फरीहा। यहाँ फरीहा का मतलब हम क्या समझते हैं? फरीहीन नाम भी रखा जाता है, फरहत, फराह, फराह भी रखा जाता है, खुशी, फरीहा, फरीहीन, खुश होने वाले, फाइल है ये एक पहलू है जो मस्बत पहलू है। इसे मनफी पहलू में भी इस्तेमाल होता है। मनफी बोले तो तकब्बुर के सेंस में, फराह, खुश होना, तकब्बुर के सेंस, तकब्बुर में खुश होना, इतराने में, खुद को बड़ा बने। ये कारून के जिमन में आया है। कारून को किसने कहा? ये लोगों ने कहा कि ला तफरहा इन अल्लाह ला युहिब्बुल फरीहीन। अकड़ाना नहीं, इतराना नहीं, तो बहुत इतराता है ये कारून, अल्लाह पसंद नहीं करता इतराने वालों को। उसके लिए भी यही वर्ड यूज हुआ है, इतराने, तकब्बुर करने, खुद को बड़ा समझने, खुद सताइश, खुद नुमाई, खुद परस्ती जो करता है, जो खुश होता है, इतराता है, वो भी फरीहीन ही है। और जो अल्लाह की नेमत मिलने पर खुश होता है, वो भी फराही है। कई अल्फाज ऐसे हैं जो नेगेटिव पॉजिटिव दोनों सेंस में यूज होते हैं। कैसा यूज होता है उस पर डिपेंड है, कंटेक्स्ट पर आपको मालूम हो जाता है। अब यहाँ जो यूज हो रहा है वो नेगेटिव सेंस में यूज हो रहा है। फरीहल मुखल्लफूना बिमक़अदिहिम। मक़अद क्या है भैया? मक़अद, हाँ, मफ़अल के वजन पर है, ज़र्फ़ मकान है मक़अद। अब आप नमाज में बैठती, सजदा के दरमियान बैठती, उसे क्या बोलती? कायदा बोलती नहीं। जब हम बैठते हैं वो जगह को मक़अद बोलते हैं, यानी जा नमाज आपका मक़अद होती है। मक़अद ज़र्फ़ ज़मान है, बैठने की जगह। फरीहल मुखल्लफूना, मुखल्लफु खल्लफा युखल्लफु तकलीफ बाब तफील से पीछे रह जाने वाले। जो भी पीछे रह जाने वाले थे वो खुश हो रहे थे, बिमखदिहिम खिलाफ रसूलिल्लाही, जो बैठे थे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने लश्कर को लेकर चले गए, तबुक को चले गए, गज़वा तबुक पर रवाना हो गए। लेकिन यहाँ बहुत से क्या करे, लाइसेंस लेकर बैठ गए, हमें नहीं, हमारी कोई मजबूरी है, लेम एक्सक्यूजेस करके हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे जो रह गए। अब उनकी बात आ रही है, जिन लोगों को गज़वा तबुक से पीछे रहने दिया गया था, यानी जो भी बैठ गए थे पीछे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कोई ना कोई बहाना करके इजाजत लेके जो बैठ गए थे, उनके मुताल्लिक जिन लोगों को गज़वा तबुक से पीछे रहने दिया गया था, उनको इजाजत दे दी गई थी, वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जाने के बाद अपने घरों से आराम से बैठे हुए, मखद, मखद अपना घर, अपने घरों में आराम से बैठे रहने से बड़े खुश हो होकर वो फराहा, बड़े खुश हो रहे हैं। कैसा सेंस है ये? नेगेटिव सेंस है। जाना था वहां जाकर खुश होते कि अल्लाह की राह में हम काम कर रहे हैं, अल्लाह के लिए आ रहे हैं, फी सबीलिल्लाह गज़वा हो रहा है, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो नफ्से नफीस उनके साथ हम काम कर रहे हैं, तो ये खुश होना था, वो पॉजिटिव सेंस होता, पॉजिटिव इसमें होता वो। अब ये जो है घर में बैठाना और अपने यहाँ बैठे रहने पर खुश होना, खुद का बहुत बड़ा काम समझ लेना, देखो हम क्या भी बहाना करें, खुश वो इजाजत दे दी गई है हमें, इस पर जो खुश हो रही, ये कोई अच्छी बात नहीं है, ये कोई पसंदीदा बात नहीं है, ना पसंदीदा बात है ये, नेगेटिव सेंस में खुश हो रहे हैं होना है। जिन लोगों को गज़वा तबूक से दे दिया गया, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जाने के बाद घरों में आराम से बैठकर खुश हो रहे हैं, और उनको ये बात नागवार थी कि वो अल्लाह के रास्ते में अपने माल और जान से जिहाद करें। जान खर्च करना, जान माल खर्च करना भी पसंद नहीं था, जान भी हासिल करना, यानी कत्ल होने के लिए, शहीद होने के लिए तैयार होना, ये भी उन्हें पसंद नहीं था। अब आराम से जो ठंडे ठंडे घर में बैठे हैं, गर्मी का मौसम है ये, वहां जाते बड़ा दरमियान में एक बहुत सख्त संगीन रेगिस्तान भी था, वहां से जाते हुए तो बहुत सी सख्त मुश्किल पेश आती थी। अब इन सब चीजों से जो ये बच गए, इस पर ये फरहां व शादां हो रहे, खुश खुश हो रहे हैं। तो यहाँ कहा जा रहा है कि ये जो बैठे हैं, अपना जान और माल बचा कर जो बैठ गए हैं, ये खुश हो रहे हैं। उन्होंने कहा था कि लोगों से भी कहा था, इन्होंने जाने वालों से भी कहा था, इस गर्मी में ना निकलो,
اس گرمی میں نکلے تو کیا ہوتا ہے؟ یہ گرمی تمہیں لو لگ جاتی ہے، پریشان ہو جاتی ہے، طبیعت خراب ہو جاتی ہے، ہاں، یہ ساری چیزوں سے جان و مال کا نقصان ہو سکتا ہے۔ یہ کہا تھا انہوں نے، تو اللہ کہہ رہا ہے کہ کیا اللہ اس کا جواب دے رہا ہے، قل کہہ دیجئے اے نبی، نار جہنم اشد حرا، کیا مطلب؟ جہنم کی آگ، جو تم یہ آگ کو سمجھ رہے ہو کہ یہ بہت گرمی ہے، تم جو جہنم میں جھونکے جاؤ گے، یہ جو نبی کا ساتھ نہیں دے رہے، منافقت جو کر رہے ہو، اس کی پاداش میں، اس کے صلے میں جو تم جہنم باسی ہوگے، جہنم رسید ہو جاؤ گے، تو وہاں کی آگ کیسی ہے؟ اشد حرا، یہ کچھ بھی نہیں ہے یہ گرمی، اس کے کئی گنا زیادہ ہے۔ وہاں کی گرمی کیسی؟ وقودها الناس والحجارہ، جہنم کی آگ کیسی ہے؟ جہنم جو ڈسکرائب ہوئی ہے کیسا ہے وہ، کتنی سخت ہے، اور اس کا ایندھن کیا ہے؟ جہنم کا ایندھن کیا ہے؟ کون ہے جہنم کا ایندھن؟ کون ہے؟ ایندھن بولے تو فیول، کون؟ انسان بھی، جو گنہگار آدمیاں ہوتی ہیں وہ ہوتی ہیں، اور کون نا؟ پتھر ہوتی، پتھر سے آگ جلائے، ہم کوئلے سے جلاتی ہیں، وہ بھی کتنی تیز ہوتی ہے۔ اب یہ جو پتھر جلتی ہیں تو وہ کیسی تیز ہوتی ہوں گی، کیا دہکتی آگ ہوں گی، کتنی اس کی درجہ حرارت کیا ہوگا اس کا۔ تو اللہ کہہ رہا ہے کہ یہ تو کوئی گرمی نہیں ہے جس سے تم کترا رہے ہو جانے سے، جہنم کی آگ اس سے کئی گنا بڑھ کر ہے، بہت زیادہ ہے، جس کا ایندھن کیا ہے، جس کا فیول انسان ہے اور پتھر ہیں۔ اور جہنم میں یہ پتھر اور اس میں جو ڈالا جائے گا تو اتنی گرمی محسوس ہوگی کہ وہ پانی مانگیں گے تو انہیں کھولتا ہوا پانی دیا جائے گا۔ اور کئی ڈسکرپشن تو بہت ہے دل دہلا دینے والا۔ کھولتا ہوا پانی سروں پر بھی ڈالا جائے گا، جس سے اندر کے سارے اعضاء کھول جائیں گے۔ کہا جا رہا ہے کل مہلی یشوی الوجوہ، چہروں کو بھون ڈالے گا۔ کیسی ہوگی یہ آگ؟ کیسا تپایا گیا جہنم کو؟ جہنم کیسا بنی؟ 10,000 سال، کتنے ہزار سال؟ 1,000 سال اس کو جلائی گئی تو وہ سفید ہو گئی، مزید اور 1 سال اس کو جلائی گئی تو وہ سرخ ہو گئی، مزید اور 1,000 سال، یعنی 3,000 سال اس کو جلایا گیا تو یہ کیا ہوئی؟ سیاہ ہو گئی۔ اب سیاہ ہے وہ، سیاہ۔ سب سے کم عذاب کس کو دیا جائے گا جہنم میں؟ ہم نے پڑھا ہے، کس کے ضمن میں پڑھا؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو کون زیادہ سپورٹ کرتے تھے؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب نبوت کا اعلان کرے تو سب دشمن ہو گئے، کون ان کا سپورٹ کیا کرتے تھے؟ ابو طالب، آپ کے چچا کو سب سے کم جہنم میں ہی ہوں گے، لیکن سب سے کم درجے کا۔ اس میں بھی درجے ہی نا، جہنم میں بھی درجے ہی، اسفل السافلین ہے، دوسرا ہے جہنم میں بھی بہت سے درجات ہیں، تو انہیں کم درجہ دیا جائے گا کہ انہیں جوتیاں پہنائی جائیں گی۔ کس کی؟ آگ کی جوتیاں پہنائی جائیں گی، جس سے دماغ تک کھول جائے گا، سر تک چڑھ جائے گی وہ آگ۔ تو ایسا ہے کہ اللہ کہہ رہا ہے کہ یہ کیا گرمی ہے جو تم اس سے پریشان ہو کر، اس سے گھبرا کر اپنے گھروں میں آرام سے بیٹھے ہو۔ اب جو تم یہ منافقت کر رہے ہو، جو رسول کا، اللہ کا ساتھ نہیں دے رہے، اللہ کی راہ میں نکل نہیں رہے، تو تم جب جاؤ گے وہ گرمی اس سے بہت زیادہ ہے، اشد، افضل تفصیل کا صیغہ ہے، بہت زیادہ، انتہائی زیادہ ہوگی۔ تو وہاں جانے پر تمہیں معلوم ہوگا۔ اب جاتے یہ تو بہت کم ہے، اس کے بعد تمہیں اجر اللہ کے پاس ملتا، آرام سے جنت میں رہتے۔ اب جاؤ گے جہنم میں، اس سے کئی گنا زیادہ ہے، تو وہاں کا بھگتو۔ اللہ کہہ رہا ہے جو اللہ کا حکم نہیں مانتے تو تمہارا کیا ہے؟ اب آگے کہہ رہا ہے کہ فَلْيَضْحَكُوا قَلِيلًا وَلْيَبْكُوا كَثِيرًا، آپ تمہارے واسطے رونا ہی رونا ہے، اب تمہارے قسمت میں رونا ہی رونا ہے۔ تو تم کیا کرو، اب یہ لوگ دنیا میں تھوڑا بہت ہنس لے، تھوڑا زندگی میں جو دے دیا گیا ہے، جو زندگی کا عرصہ ہے، اب اس میں شاید منافقت کر کے آرام سے رہ کے گزار لیں گے، لیکن اس کے بعد آخرت میں تو خوب روتے رہیں گے، ان کا رونا ہی رونا ہے ہمیشہ کے لیے۔ فل یضحکو، چاہیے کہ وہ
اب جو چاہے وہ ہنس لیں، قلیلاً تھوڑا تھوڑا ہی ملے گا انہیں. کتنی زندگی ہے، کتنا ہنس لو گے، کتنا مزہ کر لو گے، ٹھنڈا ٹھنڈا کتنا بیٹھو گے، کتنے سال بیٹھو گے اللہ سے منافقت کر کے، بچ کے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو لیم ایکسکیوزز دے کے کتنا بچ جاؤ گے، کتنا خوش ٹھنڈا ٹھنڈا بیٹھو گے گھر میں. اس کے بعد تو جہنم کی آگ ہے ہی. وَلْيَبْكُوا، اور روئے کثیرا بہت. اس کے بعد ہمیشہ روتے ہی رہو گے، ہائے کیا کیا ہم نے، زندگی گنوا دی، غلط کاموں میں گنوا دی، منافقت کر کے گنوا دی. اگر اچھا کام کرتے آرام سے وہ جنتیوں کی جیسا ٹھنڈا ٹھنڈا بیٹھتے، تو اب 2 دن ٹھنڈا ٹھنڈا گھر میں بیٹھ گئے، اب ہمیشہ کی آگ میں پڑے ہوئے ہیں، تو بعد میں تمہارا رونا ہی رونا ہے. جزاء بما کانوا یکسبون. یہ کوئی اللہ نے ان کے اوپر مسلط کر رہا، یہ جزا ہے ان کی، یہ سزا مل رہی ہے ان کو جو انہوں نے کیا ہے. جزا بدلہ، بیما اس کا جو، کانو وہ تھے، یکسبون انہوں کماتے تھے. کسب اردو میں بھی بولتے کسب یکسب ہوئی ہے. کسب کیا کسب ہے بھی تمہارا، کیا فن ہے، کیا کسب ہے، کیا گر ہے، کیا کر رہی، کیا کام کر رہی، کیا کسب ہے، گھر کو پوچھتے نہیں. کمانا، کمائی، یکسبون وہ جو کماتے تھے انہی کا ہے، یہ انہی کی کمائی ان کو ملے گی.